صورت اختر رضا ہے سیدی اسجد رضا، سیرت احمد رضا ہے سیدی اسجد رضا، وارث علم نبی ہے سیدی اسجد رضا، سیدی اسجد رضا، دین حق کے رہنما ہے سیدی اسجد رضا، دین حق کے رہنما ہے سیدی اسجد رضا، گلشن اختر رضا کے یہ شگفتہ پھول ہیں، گلشن اختر رضا کے یہ شگفتہ پھول ہیں، پرتو حامد رضا ہے سیدی اسجد رضا، پرتو حامد رضا ہے سیدی اسجد رضا، برکت دے یا خدا اسجد رضا کی عمر میں، برکت دے یا خدا اسجد رضا کی عمر میں، اہل سنت کی صدا ہے سیدی اسجد رضا، اہل سنت کی صدا ہے سیدی اسجد رضا، ہے مہکتے پھول اس گلشن کے حسام و حمام، ہے مہکتے پھول اس گلشن کے حسام و حمام، یہ بھی نوری آئینہ ہے سیدی اسجد رضا، یہ بھی نوری آئینہ ہے سیدی اسجد رضا، فیض پا کر آپ کا طاہر یہی کہتا رہا، فیض پا کر آپ کا طاہر یہی کہتا رہا، صاحب فیض و عطا ہے سیدی اسجد رضا، صاحب فیض و عطا ہے سیدی اسجد رضا، صورت اختر رضا ہے سیدی اسجد رضا، سیرت احمد رضا ہے سیدی اسجد رضا۔